الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون قابل احترام حاضرین جمعہ معزز خواتین ملت تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ہمیں دین اسلام کا ماننے والا بنایا بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام بندے کو اللہ کی رحمتوں کا برکتوں کا مغفرتوں کا مستحق بنا دیتا ہے صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین ہمارا دین دین اسلام ایک مکمل دین ہے اور شریعت مطہرہ میں اللہ تعالیٰ نے تمام چیزیں بڑی واضح انداز میں لوگوں کے سامنے رکھ دی ہیں اور اللہ نے انبیاء کو شریعتیں دے کر کے بھیجا تو انبیاء پر یہ بات واجب کر دی کہ امت کے حق میں جو بھی خیر ہو اسے لوگوں تک پہنچائیں اور امت پر جو بھی نقصان پہنچانے والی چیزیں ہوں اسے لوگوں کو ڈرائیں معزز حاضرین شریعت میں سمجھانے کے لیے سدھارنے کے لیے مختلف طریقے مختلف اسلوب مختلف انداز اپنائے گئے ہیں قرآن مجید کو لے لیں قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کسی بات کا حکم دیتے ہیں کسی بات سے روکتے ہیں
تو ان اوامر و نواہی کے لیے اللہ تعالیٰ نے مختلف اسلوب اپنائے، مختلف طریقے اپنائے. ان میں سے بڑا ہی ایک بہترین اسلوب یہ مثالوں کو پیش کر کے بات کو سمجھانے کا ہوتا ہے. عام آدمی کے سامنے احکامات بیان کر دیے جائیں، حرام چیزوں کا ذکر کر دیا جائے تو یقیناً اس کی سمجھ میں بات کسی حد تک آتی ضرور ہے، لیکن وہیں پر اگر کوئی مثال دے دی جائے، مثال سے بات سمجھائی جائے تو بات بڑے اچھے انداز سے سمجھ آ جاتی ہے. انہی مثالوں کے تعلق سے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا کہ وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ، کہ مختلف مثالیں ہیں جو ہم لوگوں کو بتاتے ہیں، سمجھاتے ہیں لوگوں کے سامنے، ان مثالوں کو پیش کرتے ہیں. پھر فرمایا اللہ تعالیٰ نے وَمَا يَعْقِلُهَا إِلَّا الْعَالِمُونَ، ان مثالوں کو در حقیقت وہی سمجھ پاتا ہے جس کو اللہ نے علم دیا، جس کو اللہ نے توفیق دی. مثالوں کو سمجھنا، مثالوں سے نصیحتیں حاصل کرنا، ان مثالوں کو دیکھ کر کے اپنے آپ کو سدھارنا، یاد رکھیں یہ ایک بہت بڑی اللہ کی طرف سے نعمت ہے، اللہ کا ایک بہت بڑا کرم اور فضل ہے. مثالیں بہت سی نبی کریم علیہ السلام نے بیان کیں. اللہ تعالیٰ نے مختلف مثالوں کا قرآن مجید میں تذکرہ بھی کیا ہے. امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کی مثال میں نبی کریم علیہ السلام نے جو مثال پیش کی کہ بھلائی کا حکم دینے والے، برائی سے روکنے والے اور دوسرے عوام کی مثال ویسے ہی ہے جیسے کسی کشتی میں دو فلور ہوں، دو طبقے ہوں. نچلے طبقے میں کچھ لوگ رہتے ہوں، اوپر کے طبقے میں کچھ لوگ رہتے ہوں. اب نیچے والوں کو جب جب ضرورت پڑے، پانی کی ضرورت پڑتی ہے تو اوپر جاتے ہیں، پانی سینچ کر کے ندی کا، سمندر کا اپنے لیے استعمال کے لیے لاتے ہیں. جانے میں ان کو تکلیف، جہاں پہنچے اوپر والوں کو تکلیف، تو وہ یہ سوچنے لگے کہ کیوں ہم تکلیف برداشت کریں، کیوں دوسروں کو تکلیفیں پہنچائیں، ایسا کر لیں کہ کشتی کے اس نچلے حصے میں ہی ایک سوراخ کر لیں گے کہ پانی وہیں سے ہمیں میسر ہو جائے. نبی کریم علیہ السلام نے کہا کہ اگر اوپر والے اور نیچے والے مل کر کے اس کام سے اپنے آپ کو نہ روک لے تو سب کے سب ہلاک و برباد ہو جائیں گے. بڑی بہترین مثال نبی کریم علیہ السلام نے پیش کی جو ہر انسان کی بڑی آسانی سے سمجھ میں آ سکتی ہے، اور وہ نبی کہ جہاں پر عرب میں پانی کی کمی، پانی کی بڑی قلت، اس کے باوجود نبی کریم علیہ السلام نے ایسی مثال پیش کی جو یقینی طور پر معجزاتی مثال ہے. ایسی ایک مثال میں آج آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. معزز حاضرین، دنیا ایک آزمائش ہے، ایک امتحان گاہ ہے. یہاں پر بندے کو آزمائش کی خاطر بھیجا گیا، کچھ پل کچھ گھڑیاں اسے یہاں پہ گزارنی ہے، پھر اس کے بعد اسے اپنی حقیقی زندگی، اپنی حقیقی منزل، اپنے اصلی گھر جنت یا جہنم کی طرف چلے جانا ہے. لیکن یہ دنیا چونکہ ایک آزمائش ہے تو ان آزمائش میں انسان کو کھڑے اترنے کے لیے نبی کریم علیہ السلام نے ایک مثال بیان کی، جس مثال کے ذریعے اللہ کے نبی علیہ السلام نے
किसी मुसलमान के दीन की बर्बादी की हिफाजत का तरीका बता दिया। मज़ासादरीन काब इब्ने मालिक अल अंसारी रजी अल्लाह तआला अन्हु की रिवायत है, जिसको इमाम अहमद, इमाम तिर्मिजी, इमाम नसई वगैरह ने और मुख्तलिफ आइम्मा ने मुख्तलिफ सहाबा से रिवायत भी किया है। कहते हैं कि नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, मा ज़िबान जाइआन उरसिला फी गनम, मा ज़िबान जाइआन उरसिला फी गनम बिअफसद लहा من حرص المرء على المال والشرف لدينه। फरमाते हैं नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम कि अगर दो भूखे भेड़ियों को आजाद कर दिया जाए, छोड़ दिया जाए, और उनकी आजादी किसी ऐसे बकरी के रेवड़ पर हो कि जिसके ताल्लुक से एक और रिवायत में आता है गाब रिआउहा, कि ऐसी बकरियां हैं कि बकरियों के चरवाहे मौजूद नहीं हैं, बकरियों के चरवाहे गायब हैं, बकरियों के हिफाजत करने वाले गायब हैं, और उन भेड़ियों को उन बकरियों के रेवड़ में रात भर छोड़ दिया जाए, तो वो भेड़िए बकरियों को जो नुकसान पहुंचाएंगे, बकरियों में जो चीर फाड़ आम होगी, बकरियों को जिस अंदाज से बर्बाद कर देंगे, ये कुछ नहीं है, ये बहुत हल्का है, ये नुकसान बहुत कम है इसके मुकाबले में कि अगर किसी मुसलमान के, किसी इंसान के दिल में माल की हिर्स, माल की मोहब्बत, शरफ, मकाम, मर्तबा, स्टेटस, पोस्ट, अगर इसकी मोहब्बत बैठ जाए, इसकी मोहब्बत बैठ जाए, तो ये दो मोहब्बतें, चाहे माल की हिर्स हो, चाहे वो स्टेटस और पोस्ट और मर्तबे और मनसब की हिर्स हो, अगर इन दोनों में से कोई भी एक हिर्स अगर किसी मुसलमान के दिल में, किसी इंसान के दिल में जगह कर जाए, घर कर जाए, तो मौसा हाजरीन भेड़िए भी उतना बकरियों को नुकसान नहीं पहुंचाएंगे जितनी ये हिर्स, जितनी ये लालच, जितनी ये मोहब्बत उस इंसान के, उस मुसलमान के दीन को बर्बाद करके रख देती है। मुअज़्ज़ज़ हाज़िरीन, ये मिसाल नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने बयान की है। नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जो मिसाल ली, भेड़िए की मिसाल ली, आपने किसी शेर की मिसाल या किसी और चीते की कोई और मिसाल पेश नहीं की। भेड़िया जो कि मक्कार, गद्दार शुमार किया जाता है, और एक रिवायत में मादीबान दारियान, खून खार भेड़िए हैं, और कहा वो भी ऐसी बकरियों में जिन बकरियों का कोई चरवाहा ही नहीं है, कोई मुहाफिज ही नहीं है। बाताफी गनम, बकरियों में रात गुजारने की इजाजत उन्हें मिल जाए, तो ये वो भेड़िया है जिसकी हिर्स, जिसकी लालच इतनी है कि अपने पेट के भरने पर भी वो खामोश नहीं बैठता, बल्कि मजीद नुकसान पहुंचाएगा। हिर्स और लालच की वजह से अगरचे ना खाए नुकसान पहुंचाएगा, मारेगा, बर्बाद करेगा, हलाक करेगा, ये उसकी तबीयत है। और नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने यहां पर दो भेड़ियों का तज़किरा किया, एक भेड़िए का तज़किरा नहीं किया, क्योंकि हो सकता है कि एक हो तो कुछ मार के थक जाए, बैठ जाए, लेकिन दो होंगे तो ये तबीयत है, फितरत है कि देखा देखी करते हुए एक दूसरे को दिखाने की खातिर सही बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचाएंगे,
اسی لیے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے نقصان کی خطرناکی کو سمجھانے کے لیے، نقصان کی ہولناکی کو سمجھانے کے لیے دو بھیڑیوں کی مثال دی کہ ایک ساتھ دو دو بھیڑیوں کو بکریوں میں بھوکا رکھ کر کے چھوڑ دیا جائے۔ اور اللہ کے نبی نے یہ نہیں کہا کہ بس دو بھیڑیے چلے جائیں، بلکہ کہا کہ ما ذئبان جائعان، بھوکے بھیڑیے جن کی بھوک اپنی حد کو پہنچ چکی ہو۔ تو معزز حاضرین، یہ مثال نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جو بیان کی عقل مند انسانوں کے لیے، جیسے اللہ نے کہا کہ وما یعقلها الا العالمون، قرآن کی مثالیں آپ لیں، حدیث کی مثالیں آپ لیں، وما یعقلها الا العالمون، اللہ تعالی نے کہا کہ جن کو علم ہے، جن کو جانکاری ہے، وہی اس کو سمجھ پاتے ہیں، جو موفق ہیں اللہ تعالی کی طرف سے وہی اس کو سمجھ پاتے ہیں، وہی اس سے نصیحت حاصل کر پاتے ہیں۔ اور معزز حاضرین، جو مثالیں دی جاتی ہیں یہ سمجھانے کے لیے ہوتی ہیں، یہ سمجھانے کے لیے ہوتی ہیں صرف، اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ دونوں کا نقصان ایک جیسا ہو، بلکہ معزز حاضرین جو مثال پیش کی گئی بھیڑیوں سے بکریوں کے برباد ہو جانے کی، یہ ان کے دنیا کی بربادی کی مثال ہے، اور جو مثال جس بات کے لیے پیش کی گئی ایک مسلمان کے دین کی بربادی سمجھیے، یا اس کے دین کی، اس کے دنیا کی، اس کے آخرت کی بربادی ہے۔ بربادی بہت بڑی ہے، نقصان بہت بڑا ہے، بس سمجھنے کے لیے مثال ایک مختصر سے دے دی گئی تاکہ بندہ سمجھ جائے۔ اور شارحین حدیث اس حدیث کی شرح میں کافی لکھے ہیں، اس میں سے ایک لکھتے ہیں کہ دیکھیں، جب کسی دو بھیڑیوں کو بھوکا رکھ کر کے بکریوں کے ریوڑ میں بھیج دیا جائے تو بچے تو کچھ بکریاں شاید بچ جائیں، شاید کچھ بکریاں بچ جائیں تو بچ جائیں، ورنہ اکثریت ہلاک ہو جائے گی، اکثریت برباد ہو جائے گی۔ بالکل یہی حال ہوگا اس آدمی کی دینداری کا، بالکل یہی حال ہوگا اس آدمی کے دین کا، اس کی آخرت کا، اگر وہ اپنے دل میں، اپنے آپ میں مال کی محبت بھر لے، مقام کی، مرتبے کی، پوسٹ کی، یا اپنے اسٹیٹس کو بنائے رکھنے کی محبت اور کوشش اپنے دل میں بھر لے تو اس کا دین بہت کم باقی رہ جاتا ہے، دین کا کچھ حصہ باقی رہ جائے تو رہ جائے، ورنہ برباد ہو جاتا ہے اس کا دین، برباد ہو جاتا ہے اس کا دین۔ معزز حاضرین، اس حدیث میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے دو چیزوں کا ذکر کیا، ایک ہے مال کی محبت اور دوسرا ہے شرف اور مرتبے اور مقام کی محبت۔ مال انسان کی زندگی کے لیے بڑا ضروری ہے، اور مال کی جو استعمال کی شکلیں ہو سکتی ہیں وہ اس حد تک کہ بندہ اس مال کا استعمال اپنی آخرت کو سدھارنے کے لیے اور اپنے آپ کو اس دنیا میں دوسروں کے سامنے ہاتھ پھیلانے والا نہ بنانے کے لیے اور اپنی ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے اگر مال کا استعمال کرتا ہے، مال کی تڑپ رکھتا ہے، مال کی طلب کرتا ہے، تو یہ ایک شرعی طلب ہے، جائز طلب ہے۔ اور اگر یہی محبت اس کے دل میں ایسے گھر کر جائے کہ اس کو حلال و حرام کی تمیز باقی نہ رہے، جائز و ناجائز وہ نہ دیکھے، تو معزز حاضرین اس سے اللہ کے نبی نے بڑا ڈرایا ہے، اللہ کے نبی نے اس سے بڑا اپنی امت کو بڑا متنبہ کیا ہے۔ صحیح مسلم کی حدیث ہے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ اتقوا الشح فإن الشح أهلك من كان قبلكم حملهم على ان سفكوا دماءهم واستحلوا محارمهم، کہ یہ جو محبت دل میں بیٹھ جائے کہ جس کے بعد انسان صرف مال کے حرص میں ایسا لگ جائے کہ نہ اسے حلال و حرام کی تمیز ہو، جائز و ناجائز کی تمیز ہو، بس وہ مال کے تڑپ میں، مال کے حصول میں لگ جائے، تو اللہ کے نبی نے کہا کہ یہ شح ہے، یہ حد درجہ بخیلی ہے، یہ مال کی بدترین محبت ہے۔ اور اللہ کے نبی نے کہا کہ اس سے بچو، اس سے اپنے آپ کو بچاؤ، کیونکہ تم سے پہلے جتنے لوگ ہلاک و برباد ہوئے
اسی محبت نے ان کو برباد کیا، مال کے حرص نے ان کو برباد کیا، ان کو برباد کر دیا. استحلوا محارمہم، اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ انہوں نے حرام کو اپنے لیے حلال کر لیا. حملہم علی ان سفکوا دماءہم، انہوں نے آپس میں ایک دوسرے کا خون کر دیا، ایک دوسرے کو قتل کر دیا اسی مال کے محبت کی خاطر. ایک اور روایت میں جس کو امام ابو داؤد نے روایت کیا کہتے ہیں امرہم بالقطیعت فقطعوا، کہ اس محبت نے ان کو رشتوں کے توڑنے پر آمادہ کیا تو انہوں نے رشتے توڑ دیے. وَأَمَرَهُمْ بِالْبُخْلِ فَبَخِلُوا، اس مال کے محبت نے ان کو بخیل بنا دیا تو بخیل بن گئے. وَأَمَرَهُمْ بِالْفُجُورِ فَفَجَرُوا، اس محبت نے ان کو گناہ پر آمادہ کیا، نافرمانیوں پر آمادہ کیا، شریعت کی مخالفت پر آمادہ کیا تو شریعت کے مخالف بن گئے، گنہگار ہو گئے، گناہ کے کام کرنے لگے. تو معزز حاضرین، یہ مال کی محبت انسان کو برباد کر کے رکھ دیتی ہے. یہ مال کی محبت انسان کو کہیں کا نہیں رکھتی جس طریقے سے بھیڑیوں ان بکریوں کو کہیں کا نہیں رکھتے. اور لوگ مختلف ہیں، کسی کے دل میں مال کی محبت اس کے مقام مرتبے سے کہیں زیادہ ہوتی ہے، اس کی عزت سے کہیں زیادہ ہوتی ہے، اور کسی کے دل میں عزت و مقام کی محبت مال کے مقابلے کہیں زیادہ ہوتی ہے. ہم نے اپنی زندگیوں میں دیکھا ہے اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں کہ اگر اس کی عزت پہ حرف آ جائے برداشت نہیں کرتے، اس عزت کے حصول کے لیے لاکھوں کروڑوں لگا دیتے ہیں لیکن عزت کی حفاظت ان کے ذمے ہوتی ہے، عزت کی حفاظت کی بڑی وہ کوشش کرتے ہیں، مال کی پرواہ انہیں نہیں ہوتی. ان لوگوں کے نزدیک عزت، اپنا مقام، اپنا اسٹیٹس، اپنی مونچھ، یہ مال کے مقابلے بہت زیادہ ہوتی ہے. وہ مال چاہے حرام کا خرچ ہو، حلال کا خرچ ہو، اپنا خرچ ہو، دوسروں کا خرچ ہو، عزت پہ کوئی حرف نہ آئے، مقام میں کوئی گراوٹ نہ آئے، اسٹیٹس کو کوئی نقصان نہ پہنچے. اور کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ لوگ ایسے ہیں کہ چار پیٹ پہ مار بھی دو مال مت چھینو، ایک دو سال کے لیے جیل کے اندر کر دو لیکن مال مت چھینو، چمڑی جائے دمڑی نہ جائے جن کی صفت ہوتی ہے. اور یہ دونوں انسان کو برباد کر دیتی ہیں، یہ دونوں انسان کو برباد کر دیتی ہیں. اور انہی دونوں سے بچنے کی تاکید نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے خصوصی طور پر کی ہے کہ ان دونوں کی محبت انسان اپنے دل میں نہ پالے. اور معزز حاضرین، اگر تجرباتی اعتبار سے دیکھا جائے تو مال کی محبت کے مقابلے میں پیسوں سے، تجارتوں سے، پراپرٹیز سے، رہائش کے سامان سے، آسائش کی سہولتوں سے کہیں زیادہ انسان کو اپنے مرتبے کی، اپنے مقام، اپنے پوسٹ کی محبت ہوتی ہے. تجرباتی طور پر یہ چیز سمجھ آتی ہے، ثابت ہے. کتنوں کو ہم نے دیکھا کہ اپنے پوسٹ کی خاطر، اپنے مقام کی خاطر، اور اسی طریقے سے اپنے اسٹیٹس کو بنائے رکھنے کی خاطر لاکھوں کروڑوں کا مال لگا دیا، اسی مقام کو خرچ کرنے، اسی مقام کو پانے کے لیے لاکھوں پیسہ خرچ کر دیا جاتا ہے اور حلال و حرام کی کوئی تمیز نہیں کی جاتی، جائز و ناجائز کو دیکھا نہیں جاتا. یہی محبتیں جو انسان کو برباد کرتی ہیں. اور اسی سے بچنے کی خاطر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے بڑی پیاری مثال دی، کہا کہ بھیڑیے جس طریقے سے بکریوں کو برباد کرتے ہیں یہ محبتیں انسان کے دین کو برباد کر کے رکھ دیتی ہیں. ہاں، انسان مال کمائے، پیسہ کمائے ضرور، لیکن وہ مال جو اس کی نمازوں سے روک دے، وہ تجارتیں جو اس کو باجماعت نماز پڑھنے نہ دیں، وہ تجارتیں جو اس کی عبادتوں میں آڑ بن جائیں، وہ تجارتیں یا وہ مختلف قسم کے بزنس جو اس کو اس کے اچھے اخلاق پر باقی نہ رکھ پائیں، یہ تمام کا تمام فتنہ ہے جو ذرا ذرا کر کے اس کے دین کو نقصان پہنچانے شروع کر دیتے ہیں، جو ذرا ذرا کر کے اس کے دین کو برباد کر دینا شروع کر دیتے ہیں. تو معزز حاضرین، ذرا ہم اپنے دلوں کو ٹٹولیں، ذرا اپنی محبتوں کو دیکھیں، اپنی پسند، اپنی چوائس پہ نظر ڈالیں،
کہ ہمیں اپنے مال کی محبت اور اس عزت کی محبت نے کہیں اندھا تو نہیں کر دیا، کہیں ہمیں برباد تو نہیں کر دیا، کہ ہم نے اپنے دین کی کوئی پرواہ نہ کی، اپنی زبان کی کوئی پرواہ نہ کی، اپنے وعدوں کی کوئی پرواہ نہ کی، عبادتوں کی کوئی پرواہ نہ کی، حقوق کی کوئی پرواہ نہ کی، پڑوسیوں کا کوئی خیال نہ رکھا، بس مال کی محبت، مال کا حصول، مال کا کمانا، مال کا پانا، اس نے ہماری دین کو برباد کر دیا جس طریقے سے بھیڑیا بکریوں کو برباد کر کے رکھ دیتا ہے۔ تو معزز حاضرین، یہ محبتیں اپنے دل سے نکالیں، یہ محبتیں انسان کو برباد کر کے رکھ دیتی ہیں۔ جہاں پر آپ کو لگے کہ کوئی تجارت، کوئی دکان آپ کو اپنے بیوی کے حقوق سے روکتا ہے، یا آپ کو اپنے بیٹوں کے حقوق سے روکتا ہے، یا کوئی مسئلہ آپ کی عبادتوں میں آڑ بنتا ہے، تو معزز حاضرین یاد رکھیں، خطرہ شروع ہو چکا ہے، خطرہ شروع ہو چکا ہے۔ بعض حکما سے کہا گیا کہ فلاں نے بہت مال جمع کر لیا ہے، فلاں نے بہت مال جمع کر لیا ہے، تو پوچھا کہ زندگی بھی اس نے خرید رکھی ہے، کتنے دن اس نے خریدے ہیں؟ جس زندگی کے کل کا بھروسہ نہ ہو، جس زندگی کی کل کی کوئی ضمانت نہ ہو، بہت زیادہ مال اسے کچھ کام نہیں دیتا۔ اسی لیے نبی کریم علیہ السلام نے کہا کہ جو آدمی صحت مندی کے ساتھ صبح کر لے، اس کے سر پہ چھت ہو، امن کا ماحول ہو، اور اس ایک دن کی غذا، اس ایک دن کا کھانا اس کے پاس ہو، تو گویا پوری دنیا سمیٹ کر اس کی مٹھی میں، اس کی گود میں ڈال دی گئی ہے۔ تو معزز حاضرین، یہ دو چیزیں انسان کو برباد کر دیتی ہیں۔ ان دو چیزوں کو انسان اپنے دلوں میں نہ پالے، اپنے دلوں میں جگہ نہ دے، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی دین کی حفاظت کی توفیق نصیب فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمیں حرام و حلال کی تمیز کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے دین کو محفوظ رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد۔ معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ نے زندگی اس کی عبادت کے لیے دی، آخرت کے کمانے کے لیے دی ہے۔ تو جو آدمی مال کے پیچھے پڑ کر کے اپنے دن ضائع کرے، اپنے دنوں کو، اپنے دن رات کو برباد کرے، یاد رکھیں یہی نقصان اس کے لیے بہت کافی ہے، یہی نقصان اس کے لیے بہت کافی ہے۔ اب اس کا کیا کہ جس نے اپنے دن تو برباد کیے ہی کیے، لیکن ساتھ ہی ساتھ اپنے دین کو بھی برباد کر دیا، ساتھ ہی ساتھ اپنے ایمان کو بیچ دیا، ساتھ ہی ساتھ وہ ایسے ان حدیثوں کا مستاق بن گیا جس میں نبی کریم علیہ السلام نے کہا کہ لوگوں پر ایک ایسا زمانہ آئے گا کہ صبح حالت ایمان میں رہے گا تو شام ہوتے ہوتے ایمان اس سے نکل جائے گا، شام حالت ایمان میں رہے گا تو صبح ہوتے ہوتے اسلام اس سے رخصت ہو گیا ہوگا، ایمان اس سے رخصت ہو گیا ہوگا۔ اپنے دین کو برباد کر کے دنیا کمانا، مال کمانا، یہ دنیا کا آخرت کا سب سے بڑا نقصان ہے۔ اور اس حدیث کی یہاں پہ یہ بھی بات آپ سمجھ لیں کہ کوئی بھی بات اللہ کے نبی علیہ السلام جب فرماتے ہیں، کوئی آیت وغیرہ آتی ہے، تو اس کا کوئی سبب ہوتا ہے، اس کا کوئی سبب ہوتا ہے۔ تو یہ حدیث جو اللہ کے نبی علیہ السلام نے کہی ہے، اس کے سبب کے تعلق سے آتا ہے کہ عاصم بن عدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خیبر جب بٹ رہا تھا، خیبر جب تقسیم ہو رہا تھا، اس کے حصے بانٹے جا رہے تھے، انہوں نے اور ان کے بھائی نے مل کر کے 100 حصے خریدے، انہوں نے اور ان کے بھائی نے مل کر کے 100 حصے خریدے۔ نبی کریم علیہ السلام کو جب خبر پہنچی تو اس موقع پر نبی کریم علیہ السلام نے یہ بات کہی تھی،
جائز حصے خریدے، جائز مال سے خریدے، حلال کام کیا، لیکن یہ محبت، یہ بہت زیادہ چاہنا، کہیں یہ دوسروں کو دھوکے میں نہ ڈال دے، یہ اپنی حدوں کو پار کر کے آگے نہ نکل جائے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا ما ذئبانی جائعانی ارسل فی غنم، آپ نے کہا کہ اے عاصم یاد رکھو، اے عاصم یاد رکھو کہ دو بھوکے بھیڑیے، دو خون خوار بھیڑیے جس طریقے سے رات بھر میں بکریوں کے ریوڑ کو برباد کر دیتے ہیں، اس کا چرواہا موجود نہیں رہتا، تو ان سے کہیں زیادہ نقصان اگر دلوں میں مال کی محبت اور مقام کی، سٹیٹس کی محبت بیٹھ جائے تو اس کو برباد کر دیتے ہیں۔ سبب بڑا صحیح ہے، جائز کام ہے، اس کے باوجود نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے امت کو سمجھانے کے لیے، امت کو بتانے کے لیے ایک بہترین مثال پیش کی کہ کہیں حدود، بندہ حدود کو کراس نہ کر جائے، لمٹ سے آگے نہ نکل جائے۔ اور معزز حاضرین، یہ مثال میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہے، آپ میں سے ہر ایک کو اللہ نے عقل سلیم دی ہے، آپ میں سے ہر کوئی سمجھتا ہے، اس مثال کو سامنے رکھ کر کے اپنی زندگیوں کو، اپنے معاملات کو، اپنی سوچ کو، اپنی محبتوں کو تھوڑا سا جانچنے کی کوشش کریں کہ کہیں یہ محبتیں، کہیں یہ تجارتیں ہمارے دین کو تو برباد نہیں کر دے رہی ہیں، کہیں یہ تجارتیں بھیڑیے تو نہیں بن گئی ہیں کہ جنہوں نے بکریوں کے ریوڑ کو برباد کر دیا، کچھ نہ بچا، بچا تو بہت برائے نام بچا، کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ ان محبتوں نے ہمارے دین کو تہس نہس کر دیا ہو، ہمارے دین کو برباد کر دیا ہو، بس برائے نام ظاہری طور پر کچھ نیکیاں دکھائی دیتی ہوں تو دیتی ہوں، اندر سے کھوکھلے ہو چکے ہوں، اندر سے خالی ہو چکے ہوں۔ تو معزز حاضرین، یہ دلوں کی وہ بیماریاں ہیں، یہ دلوں کی وہ بیماریاں ہیں کہ اگر دل کو، دل میں جگہ پا جائیں تو انسان کو برباد کر کے رکھ دیتی ہیں، اور اس کا سب سے سیدھا نشانہ اس کے دین اور اس کی آخرت پہ ہوتا ہے۔ تو معزز حاضرین، اپنی اصلاح کی طرف توجہ دیں، اپنے آپ کو اللہ کی طرف لگانے کی کوشش کریں، زندگیوں کے مقصدوں کو سمجھنے کی کوشش کریں، اور جب یہ محبتیں آ جاتی ہیں دلوں میں، جگہ کر جاتی ہیں، تبھی جا کر کے حرام کام ہوتے ہیں، تبھی جا کر کے رشتے ٹوٹتے ہیں، تبھی جا کر کے حلال و حرام کی تمیز نہیں رہ جاتی، تبھی جا کر کے انسان دوسروں کے حقوق مارتا ہے، دوسروں کے پیسے کھاتا ہے، دوسروں پہ الزام لگاتا ہے، دوسروں کے تعلق سے غیبتیں کرتا ہے، دوسروں سے حسد کرتا ہے، لڑائی جھگڑے ہوتے ہیں، ظلم ہوتا ہے، یہاں تک کہ قتل ہو جاتے ہیں اسی مال کی محبت کی خاطر، یا اسی منصب، پوسٹ اور اپنے عزت کی خاطر۔ تو معزز حاضرین، ان دو چیزوں سے بچنے کی اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے خصوصی طور پر تاکید کی ہے، خصوصی طور پر بیان کیا ہے۔ تو معزز حاضرین، اس میں ہر کوئی انسان اپنا اپنا محاسبہ کرے، اپنے سے اوپر والوں کو دیکھ کر کے اپنے کو تسلی نہ دے لے، اپنے سے اوپر والوں کو دیکھ کر کے اپنے کو تسلی نہ دے لے، بلکہ اپنے سے کمزور، اپنے سے نیچے، اپنے سے فقیر، اپنے سے محتاج لوگوں کو دیکھ کر کے اپنا محاسبہ کرے تو سمجھ پائے گا کہ دنیا کس حد تک اسے اپنی طرف کھینچ رہی ہے، مال کی محبت کس حد تک اسے اپنے شکنجے میں لے چکی ہے، اور مال کی محبت نے کہاں تک اسے برباد کر رکھا ہے۔ اپنے سے اوپر دیکھے گا تو سمجھے گا میں بہت کم ہوں، میں نے بہت کچھ کیا ہی نہیں ہے، میں مال کے پیچھے لگا ہی نہیں ہوں، بلکہ اگر وہ اپنے سے نیچے دیکھے گا تو اسے احساس ہوگا کہ کس حد تک وہ مال کی محبت کا شکار ہے، یا کس حد تک ضرورت سے زیادہ مال کے پیچھے پڑا ہے۔ معزز حاضرین، یہاں پر یہ تنبیہ بھی میں کر دوں کہ اسلام مالداری سے نہیں روکتا ہے، اسلام مال کمانے سے نہیں روکتا ہے، اسلام مال کو اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کی ترغیب دیتا ہے، یہ یقیناً بڑی پسندیدہ چیز ہے، لیکن وہی مال کی محبت جب عبادتوں میں آڑ بن جائے، حقوق میں آڑ بن جائے، انسان کی عقل پر پردہ ڈال دے، حلال و حرام کی تمیز نہ کر سکے، اپنے اور دوسروں کے حقوق میں فرق نہ کر سکے، مسئلہ یہاں پیدا ہوتا ہے۔ ورنہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا ہے کہ دنیا میں دو لوگ قابل رشک ہیں، دنیا میں دو لوگ قابل رشک ہیں، ایک وہ علماء جن کو اللہ نے علم دیا، وہ علم پر خود عمل کریں سب سے پہلے، دوسروں کو علم کی تلقین کریں، قابل رشک ہیں، قابل رشک ہیں، اور دوسرے وہ مالدار حضرات جن کو اللہ نے مال دیا، اور جن کو ساتھ میں اللہ نے دل دیا، توفیق دی، جن کو اللہ نے خرچ کرنے کی توفیق عطا کی، اللہ کے راستے میں خرچ کریں، تو یہ لوگ، یہ مالدار لوگ قابل رشک ہوتے ہیں، دوسروں کے لیے مثال ہوتے ہیں۔ تو
مالداری شریعت میں کوئی گندی بات نہیں ہے، مالداری شریعت میں کوئی غلط بات نہیں ہے، لیکن مالوں کو دلوں میں بٹھانا، مال کی محبت میں دلوں کو، مال کی محبت کو دلوں میں پالنا، اور اس مال کی محبت میں حلال و حرام کی تمیز نہ کرنا، دوسروں کے حقوق ہڑپ کر جانا، یا اسی مال کی محبت میں دوسروں پر ظلم کرنا، یا دوسروں پہ الزام لگانا، یا اپنی زندگی کا کوئی خیال نہ رکھنا، اپنے دین کو برباد کر دینا، یہاں پر فتنہ ہوتا ہے، فتنہ یہاں پر پیدا ہوتا ہے۔ تو معزز حاضرین، اس مال کی محبت سے پناہ مانگنے کی کوشش کریں۔ اور میں پھر دوبارہ کہتا ہوں کہ اپنے سے نیچوں کو دیکھیں، اپنے سے کم تروں کو دیکھیں، اپنے سے محتاجوں کو دیکھیں، تو اللہ کی نعمتوں کا احساس ہوگا، اللہ کی نعمتوں کا احساس ہوگا، شکر گزاری پیدا ہوگی، قناعت پسندی پیدا ہوگی۔ اور انسان اپنے سے اوپر والوں کو دیکھے گا تو ہمیشہ شکایت ہی رہے گا، زبان پر شکایتیں ہوں گی، ناشکری اس کے دل میں آئے گی، مال کے پیچھے پڑے گا، دنیا کے پیچھے بھاگنے کی کوشش کرے گا۔ تو معزز حاضرین، اللہ سے دعا مانگیں، اللہ سے طلب کریں کہ اللہ تعالیٰ یہ دل کی مہلک بیماریوں سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے، ہمارے معاشرے کی حفاظت فرمائے، مسلمان مرد و عورتوں کی حفاظت فرمائے۔ آخر میں یہ بات بھی میں کہہ دوں، میں اپنی بہنوں سے کہتا ہوں کہ وہ اپنے شوہروں کے مال پر قناعت پسند بنے، اللہ نے جتنا دیا ہے اس پر شکر گزار بنے، خامخواہ کی خواہشات وہ اپنے نہ پالیں، اپنے شوہروں سے ناجائز مطالبے نہ کریں، اپنے شوہروں کی چادر پہچان کر اس حد تک اپنے پیر پھیلائیں، شوہروں سے ان کی طاقت سے بڑھ کر کے مطالبہ نہ کریں کہ وہ فتنے کا شکار ہو جائے، وہ فتنے کا شکار ہو جائے، اور شکر گزار بنی رہیں، دیکھا دیکھی نہ کریں، ایک دوسرے کو دیکھ کر کے معاملات میں ایک دوسرے کے کمپٹیشن میں نہ پڑیں، اور ایک دوسرے کو دیکھ کر کے مال کی محبت اپنے دلوں میں پیدا نہ کریں، اور اپنے شوہروں کی زندگیوں کو برباد نہ کریں، اپنے شوہروں کی زندگیوں کو برباد نہ کریں۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی مثال رکھیں، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے جب اپنی بہو کے تعلق سے جانا کہ وہ شکر گزار نہیں ہے، شکر گزار نہیں ہے، اپنے شوہر کی شکایت کرتی ہے کہ کھانے کچھ نہیں رہتا، پہننے کچھ نہیں رہتا، اللہ کے نبی ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ اپنی دہلیز بدل لو، ایسی عورتوں کو گھروں سے نکال دو۔ اور جب دوسری بیوی کے تعلق سے پتا چلا کہ وہ شکر گزار ہے، جو ہے اس پر قناعت پسند ہے، اللہ کا شکر ادا کرتی ہے، شوہر کی مطیع و فرما بردار ہے، اللہ کے نبی ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس دہلیز کو باقی رکھنے کا حکم دیا۔ تو وہ عورتیں جو اپنے شوہروں کو برباد کرتی ہیں، کسی صورت اپنے آپ کو وہ ہلاکت کا ذریعہ نہ بنائیں، وہ اپنے شوہروں کے ہلاکت اور فتنے کا ذریعہ نہ بنیں، شکر گزار بنیں، جو ملے قناعت پسند رہیں، جتنی چادر ہے اتنا پیر پھیلائیں، جتنا ملتا ہو اسی میں کر کے دکھائیں، اللہ تعالیٰ بڑی برکتیں دیتا ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی بیویاں کہتی ہیں کہ آپ کے گھروں میں کبھی تین تین مہینے چولہا نہ سلگتا، لیکن کبھی انہوں نے شکایت نہ کی، کبھی انہوں نے شکایت نہ کی۔ ایک مرتبہ کچھ ایسے ہوا کہ انہوں نے اللہ کے نبی سے مطالبہ کیا، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے اللہ نے کہا کہ ان کو بلاؤ اور کہہ دو کہ دو اختیار ہیں، یا تو مجھے اللہ کو، اللہ کے رسول کو اختیار کرو، یا میں دنیا دے کر کے تمہیں اپنے آپ سے رخصت کر دوں گا، دنیا دے کر کے میں تمہیں اپنے آپ سے رخصت کر دوں گا۔ تو ہماری ماؤں نے اللہ کے نبی کو اختیار کیا، ہماری ماؤں نے اللہ کے نبی کو اختیار کیا، ہماری ماؤں نے اللہ کو اختیار کیا۔ تو ان ماؤں کو اپنی مثال بنائیں، اور شکر گزار بنیں، قناعت پسند بنیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے گھروں کو بابرکت گھر بنا دے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں قناعت پسند بنائے، اللہ تعالی ہمارے دلوں سے مال کی محبت کو نکال دے، اور اللہ تعالی ہمیں ہر قسم کے نقصانات سے محفوظ رکھے، دین کا پابند بنائے رکھے۔ جب موت دے تو اللہ تعالی ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، اور سوئے خاتمہ سے رب ذوالجلال ہماری حفاظت فرمائے، آمین۔ ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملت الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.